बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आप सब की खिदमत में एक दफ़ा फिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ अपडेट्स के साथ मैं हाज़िर हूँ। और गुज़िश्ता दो वीडियोज़ में मैंने आपको ये बताया था कि इस वक्त जो सिचुएशन है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, जो इंडिया एक प्रॉक्सी लड़ना चाहता है और लड़ रहा है इनफैक्ट थ्रू तहरीक तालिबान पाकिस्तान और थ्रू बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, इस के हवाले से आज काफ़ी जो है एक्टिविटीज़ पाकिस्तान इस्लामाबाद में देखी गई हैं। और फ़ॉरेन ऑफिस की तरफ से बड़ी आज जो ब्रीफिंग थी, बड़ी धुआंधार किस्म की ब्रीफिंग थी, इन अ सेंस कि आज जितने भी सवालात थे जो फ़ॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन हैं उनसे, वो सारे इस हवाले से थे कि जो अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान का एक स्टांस बदला है और ये चीज़ सामने आई है कि पाकिस्तान अब ये वाज़े तौर पर कह रहा है कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक ग्रोह जो है वो बरसरे इक़्तिदार है, ना कि एक हुकूमत है। और उस ग्रोह का नाम तालिबान है। और वो तालिबान जो हैं इस वक्त उन तालिबान को, तहरीक तालिबान पाकिस्तान को एक नोटोरियस ग्रुप है, उसको वो सपोर्ट कर रहे हैं। और उनकी सपोर्ट की वजह से वो पाकिस्तान में आते हैं, यहाँ पर अटैक्स करते हैं और यहाँ से फिर आगे निकल जाते हैं। इस हवाले से आज जब जो स्पोक्स पर्सन हैं उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के क्वेश्चंस किए गए कि पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी में शिफ्ट किया है या अफ़गानिस्तान वही अफ़गानिस्तान है कि जिससे मुतल्लिक पाकिस्तान की जो स्टैंडिंग्स थी, जो पाकिस्तान की जो पोजीशन थी इंटरनेशनली, वो यही थी कि पाकिस्तान एक हमसाया मुल्क है। तो उस पर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जो फ़ॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर ये बात की है कि हमने बहुत रिस्ट्रेंट का मुज़ाहरा किया और 4 साल अफ़गानिस्तान को रिकगनाइज़ करने के हवाले से हमने बहुत सोच विचार की और इसी इंतज़ार में रहे कि शायद जो तालिबान रजीम चेंज का जो रजीम आई है इस वक्त, जो एक ग्रुप बरसरे इक़्तिदार आया है, उसको अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास होगा और वो बतौर हुकूमत, बतौर सरबरा एक मुल्क की एक गवर्नमेंट की हैसियत से चीज़ों को देखेंगे। लेकिन इंतहाई गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया गया अफ़गान गवर्नमेंट की तरफ से, जो तालिबान हैं वहाँ पर, और उन्होंने कभी भी इस चीज़ को ख़ातर में नहीं लाया कि उनकी जो सरज़मीन है वो ना सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बल्कि दुनिया के बहुत सारे दूसरे ममालिक हैं जिन्होंने ये कंप्लेन लॉन्च की हुई हैं अफ़गानिस्तान के साथ। उसमें बहुत सारी रशियन स्टेट्स हैं जिनके कुछ मिलिटेंट्स यहाँ पर परवान चढ़ते हैं। फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ न सिर्फ तहरीक तालिबान पाकिस्तान बल्कि और छोटे ग्रुप्स जो हैं वो भी वहीं पर अपना बसेरा किए हुए हैं। तो इस हवाले से पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो अब बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ नज़र आती है, इन अ सेंस कि पाकिस्तान ये चाहता है कि स्टेबल अफ़गानिस्तान जो है वो पाकिस्तान और दीगर जो खित्ते के ममालिक हैं उनके हक़ में है। लेकिन स्टेबल अफ़गानिस्तान से मुराद अगर तालिबान रजीम है तो फिर ये एक ऐसा सवाल है कि इसके ऊपर पाकिस्तान को बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जब तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा से ये पूछा गया कि क्या आप समझते हैं कि जो तालिबान की हुकूमत है इसको तब्दील होना चाहिए, तो उन्होंने बिल्कुल ये वाज़े तौर पर ये बात की कि ये पाकिस्तान का सिर्फ मुतालबा या ख़्याल नहीं है, लेकिन जिस तरह की सिचुएशन इस वक्त बॉर्डर्स के ऊपर बनी हुई है, अगर इसी तरह की सिचुएशन कंटिन्यू रहती है तो यकीनन फिर अफ़गानिस्तान की जो अवाम है उनकी उमंगों के मुताबिक एक ऐसी ज़िम्मेदार हुकूमत आए जो कम से कम मुल्क चलाना जानती हो, उसको पता हो कि डिप्लोमेटिक नॉर्म्स क्या हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशंस दूसरे ममालिक के साथ कैसे रखे जाते हैं। अब जब ये सवाल पूछा गया कि क्या स्पेसिफ़िकली इंडिया के साथ जो अभी रिसेंटली जो गठजोड़ है दोनों मुल्कों का, लाइक इंडिया का और अफ़गानिस्तान का, क्या उससे तो पाकिस्तान परेशान नहीं है? तो उसके जवाब में उन्होंने बिल्कुल वाज़े तौर पर ये बात की कि परेशानी तो किसी दोनों मुल्कों के मिलने से कभी भी किसी दूसरे मुल्क को नहीं होती। हाँ, लेकिन अगर एक मुल्क जो जिसकी इंटेंशंस ऐसी हैं कि वो एक मिलिटेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस को वो सपोर्ट करे और दूसरा मुल्क उन्हीं मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन को फंडिंग करे और उनके थ्रू वो प्रॉक्सी लड़ना चाहे, तो ये किसी भी तरह से काबिल कबूल
نہیں ہے. تو اب جب مذاکرات کے حوالے سے بات ہوئی کہ کیا آخرکار ان معاملات کا جو سلوشن ہے وہ کس طرح سے ممکن ہے، اور کیا جو بڑی پاورز ہیں خاص طور کے اوپر اب جب پاکستان نے ایک جو معاہدہ کیا ہے، ایک پیکٹ سائن کیا ہے سعودی عربیہ کے ساتھ ڈیفنس کے حوالے سے، تو اس میں یہ بھی پوچھا گیا، بڑا انٹرسٹنگ سوال تھا کہ اب تو افغانستان نے پاکستان پر حملہ کیا ہے، تو سعودی عرب ابھی تک کہاں ہے اور سعودی عرب نے اس حملے کا جواب کیوں نہیں دیا. اس کے جواب میں دفتر خارجہ کے ترجمان نے یہ بھی واضح کیا کہ اب جو اس وقت جو یہ پیکٹ ہے اس کو اس تناظر میں دیکھا جائے کہ یہ اس طرح کی جنگوں کے اندر یا اس طرح کی ہاسٹیلٹی کے وقت اس معاہدے کو کیا کہتے ہیں قابل استعمال سمجھا جائے گا یا اس کو قابل عمل کیا جائے گا جب پاکستان یہ سمجھے گا کہ پاکستان اس طاقت کے ساتھ یا اس ملک کے ساتھ یا کسی ایسے فریق دشمن ملک کے ساتھ جب وہ لڑنا چاہے گا یا اس کی ایسی کنفرنٹیشن پیدا ہوتی ہے تو جہاں وہ ضرورت سمجھے گا تو پھر وہاں پہ وہ یقیناً سعودی عربیہ کی مدد بھی لے گا. تو ایک سوال یہ بھی تھا کہ کیا چائنا ابھی تک خاموش ہے یا چائنا کی جو سچویشن ہے اس ریجن کے اندر وہ کم ہو گئی ہے یا ابھی بھی وہ اپنی دلچسپی برقرار رکھ رہا ہے، اور خاص طور کے اوپر پاکستان اور افغانستان کے درمیان حالیہ کشیدگی کو چائنا کہاں دیکھتا ہے. اور چائنا کے حوالے سے اور بہت ساری جو اسپیکولیشنز اس وقت چل رہی ہیں کہ پاکستان اور چین کے تعلقات پہلے جیسے نہیں رہے، تو انہوں نے بڑا واضح طور پر یہ بات کی ہے کہ چائنا کا اور پاکستان کا جو ساتھ ہے وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور اس میں کسی قسم کی کوئی دوسری رائے نہیں ہے. سی پیک کے حوالے سے چائنا کے انٹرسٹ پاکستان میں بالکل موجود ہیں، اور اسی پروجیکٹ کے حوالے سے چائنا نے یہ کوشش کی تھی کہ وہ افغانستان کو بھی ساتھ لے کر چلے، لیکن لگتا یہ ہے کہ افغان جو انٹرم سیٹ اپ ہے جو طالبان ہیں افغان کے، وہ افغانستان کے طالبان جو ہیں وہ کسی بھی طرح سے فی الحال اس موڈ میں نظر نہیں آتے کہ ان کے ملک میں کوئی بہتری آئے یا وہ کچھ ڈیولپمنٹ کی طرف بڑھیں، کیونکہ چائنا نے ان کو بہت واضح طور پر یہ آفر کی تھی کہ ہم ایک ریل ٹریک بھی بچھاتے ہیں اور جو ٹریڈ ہے اس کو بھی بڑھاتے ہیں، اور اس کے لیے پاکستان اور افغانستان کو کلوز کرتے ہیں. پاکستان نے تو بہت جلدی حامی بھری، لیکن افغانستان کا جو موڈ ہے وہ کچھ ڈیفرنٹ ہے، اور اس کا جو تانا بانا ملتا ہے وہ وہی جو انٹرسٹ ہے ان کے انڈیا کے ساتھ. اللہ جانے انڈیا نے ان کو کون سی ایسی گدڑ سنگی دکھائی ہے جس سے افغانستان کو یہ لگ رہا ہے کہ ان کو آئندہ آنے والے دنوں میں بڑی کامیابیاں حاصل ہوں گی اور وہ انڈیا کے ساتھ مل کر کوئی ایسا الائنس بنائیں گے جو خطے میں جو ریجن میں ان کے مفاد میں ہوگا. اب افغان سیٹ اپ جو ہے اس کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ چین اور پاکستان کی جو ایک دیرینہ دوستی ہے اور جو ان کے آپس میں اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں ہو سکتی. اور آئندہ آنے والے دنوں میں چائنا نے بالکل واضح طور پر پاکستان کو یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان کسی قسم کی کوئی بھی غلط فہمی جو ہے وہ اس دوستی کے بیچ میں نہیں آ سکتی. اور جو اب جو ٹاکس کا عمل ہے، جو مذاکرات ہیں، پاکستان یہ بالکل واضح طور پر کہہ رہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن ان شرائط پر جو پاکستان نے افغانستان کے سامنے رکھی ہیں. اور سب سے پہلی جو فرسٹ اینڈ فور موسٹ جو شرط ہے وہ یہی ہے کہ افغانستان کے جو اس وقت برسر اقتدار گروہ ہے طالبان کا، اس کو اپنے دیرینہ پرانے ساتھیوں کا کلا کما کرنا پڑے گا اور ان کو اپنی سرزمین سے بھگانا پڑے گا، نکالنا پڑے گا یا ان کے خلاف کارروائی کرنی پڑے گی. یہی وہ ایک میکینزم ہے جس کے بعد دونوں ملکوں کے بیچ میں بات آگے بڑھ سکتی ہے. اور پاکستان آج بھی بڑی فراخ دلی سے یہ بات کر رہا ہے کہ ہم افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، اور جو سیز فائر تھا ٹیمپریری آج اس کا وہ خاتمہ ہو چکا ہے. لیکن پاکستان کی طرف سے یہ واضح پیغام ہے کہ ہم کسی قسم کی ہاسٹیلٹی نہیں چاہتے. ہاں اگر ایگریشن دکھایا گیا تو پچھلی دفعہ بھی منتیں کر کے افغانستان نے یہ سیز فائر کروایا ہے، اور اب بھی اگر انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی تو یقیناً پھر پاکستان کے پاس یہ اختیار ہے اور اس کا یہ رائٹ ہے کہ وہ پھر اپنا جوابی کارروائی کرے، اور پھر وہ ویسی کارروائی کرے جس طرح پہلے کی ہے. اور پھر آپ نے سیز فائر کی ریکویسٹ کرنی پڑی آپ کو. لہٰذا آئندہ آنے والے دنوں میں بہت ساری اہم ڈیولپمنٹس ہیں. قطر کی انٹرفیرنس کے حوالے سے پاکستان نے بالکل کہا کہ قطر کی طرف سے ایسا کوئی وہ نہیں ہے، لیکن اگر دوست ممالک
ٹاکس کے اوپر انسسٹ کر رہے ہیں تو یقیناً پاکستان نے ہمیشہ اپنے دروازے مذاکرات کے لیے کھولے ہوئے ہیں، لیکن ایک ہی شرط ہے، وہی شرط کہ جو شرائط پاکستان نے رکھی ہیں اگر افغانستان کو وہ قبول ہوئیں اور انہوں نے تحریک طالبان پاکستان اور بلوچستان لبریشن آرمی کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ وعدہ کیا تو پاکستان ان مذاکرات کا حصہ ضرور بنے گا۔